السلام علیکم ویورز، امید کرتا ہوں سب خیر و عافیت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ تو آج جو ہے نا، ہم جانوروں کے لیے بھوسا اٹھانے جا رہے ہیں، تو یہ گدھا گاڑی ریڈی کھڑا ہوا ہے، تو اس پہ جائیں گے ہم، بھوسا اٹھائیں گے اور پھر واپس آئیں گے۔ تو بنا ٹائم ویسٹ کیے ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں۔ چلاؤ نا،
करते हैं।